अच्छी बात इन बसेस की ये है कि ये ज़ीरो एमिशंस हैं क्योंकि 100% इलेक्ट्रिक हैं। 3 घंटा सिर्फ चार्ज होने के बाद ये अगला पूरा दिन जो है ये चल सकती हैं, काम करेंगी। और ये एक जो कार्ड है चीफ मिनिस्टर्स ग्रीन इनिशिएटिव इलेक्ट्रो कार्ड, ये आज मेरा कार्ड बना है। मैंने ये कार्ड जो है वो सिर्फ मैंने उसको स्वाइप किया तो मेरा निकल आया वो, तो ये कार्ड सबको मिलेगा। और मैं यहाँ पे ये अनाउंस करना चाहती हूँ कि स्टूडेंट्स के लिए, जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनके लिए, और जो डिफरेंटली एबल्ड स्पेशल अफराद हैं उनके लिए ये इंशाअल्लाह ताला 100% फ्री होगा। और मैं अपने मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट को ये कहना चाहती हूँ, अभी आप कह रहे थे कि जो यूनिफॉर्म में होगा बच्चा स्टूडेंट उसको फ्री मिलेगा, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो यूनिफॉर्म में नहीं होते, कॉलेजेस में यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं जहाँ पे यूनिफॉर्म नहीं है, तो उसके लिए आपको अपना कोई अलग से जो है वो सिस्टम बनाना पड़ेगा ताकि स्टूडेंट्स को 100% ये फ्री मिले। तो मैं आपको ये कह रही थी कि एनवायरनमेंट के बाद मुझे जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा खुशी है वो ये है कि इसका किराया जो है या इसका जो फेयर है वो 35 और 30 रुपये से कम रखा है हमने, वो हमने 20 रुपये रखा है फ्लैट फेयर जो है। आज मैंने बस स्टेशन पे जब मैं उतरी, बस स्टैंड में ख़वातीन जो वहाँ बैठी थी उनसे बात की। फिर जब मैं बस में बैठी तो वो जो और बच्चियाँ बैठी थी उसमें स्टूडेंट्स थी, कोई वर्किंग वुमेन थी, तो मैंने जब उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि हम अपने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी आने जाने के लिए या अपने वर्क प्लेस पे आने जाने के लिए हम रोज़ जो है वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करते हैं, जिसके अंदर मेट्रो बस भी है, जिसके अंदर ऑरेंज लाइन भी है, और जिसके अंदर स्पीडो बस जो शहबाज शरीफ साहब ने बनाई थी उसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि उन्होंने कहा हमें कॉस्ट करता है कोई 3,000 रुपया महीना। एक बच्ची ने कहा कि मुझे कॉस्ट करता है, वो शायद दूर से आती थी, तो मुझे बहुत खुशी, उसने कहा हमारे पास 3,000 रुपया भी बोझ है। तो मुझे बहुत खुशी हुई ये देख के कि अब 20 रुपया जब होगा तो उनको कम होगा और उनकी जो जेब है उस पर बोझ कम पड़ेगा। तो ये जैसे मैंने बताया ज़ीरो कार्बन एमिशंस हैं, 20 रुपये का कम तरीन किराया तमाम सूबों में, ये सबसे कम तरीन किराया है, अल्लाह ताला का शुक्र है। और ये जो फ्लीट है 27 बसेस का, इससे 17,000 पैसेंजर्स को सफरी सहूलत मिलेगी। और ये न सिर्फ एनवायरनमेंट फ्रेंडली बसेस हैं बल्कि इसमें जदीद तरीन तमाम सहूलियात मौजूद हैं। ये इसमें वाईफाई है, फ्री वाईफाई है, जैसे आपने अभी वीडियो में देखा इसमें मोबाइल चार्जिंग की सहूलत है। और जो ख़वातीन यहाँ पे बैठी हैं वो इस बात को अप्रिशिएट कर सकती हैं कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में या पब्लिक प्लेसेस पे जो ख़वातीन को जो हैरिस करने के वाक़यात होते हैं उसकी रोकथाम के लिए मैंने स्पेशली इन बसेस को CCTV मॉनिटर्ड कराया है। और तमाम बसेस के अंदर कैमरास लगे हुए हैं ताकि कोई भी ख़वातीन के साथ छेड़छाड़ करने की या उनको तकलीफ़ पहुंचाने की जुर्रत भी ना कर सके, और उनके लिए एक सेफ़ और सिक्योर सफारी हो। और जो इस किस्म के अनासिर हैं पब्लिक में, उनको पता चले कि वो मॉनिटर हो रहे हैं, और अगर खुदा न खास्ता किसी खातून के साथ उन्होंने कोई ऐसा वाक़या पेश आया तो वो पकड़ा जाएगा। तो ये हमने बड़ा इस चीज़ के ऊपर भी ज़ोर रखा है। फिर इसकी और एक बहुत अच्छी खसूसियत ये है कि स्पेशल पर्सनस के लिए, जो डिफरेंटली एबल्ड लोग हैं, उनके लिए एक अलग से ऑटोमेटिक रैंप है जिसके ऊपर उनकी व्हीलचेयर जो है वो आराम से व्हीलचेयर के थ्रू वो बस के अंदर दाखिल हो जाएंगे। मैंने अभी देखी है, मैंने उसके ऊपर व्हीलचेयर चला के भी देखी है, थोड़ा सा वहाँ पर ग्लिच था, तो मैंने मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट को कहा है कि वो जहाँ पे जाके एक पॉइंट पे जाके स्टक हो रही थी, तो मैंने इनको कहा कि वो उसको भी स्मूथ आउट करें ताकि वो स्टक ना हो। ऑटोमेटिक रैम्प्स उनके लिए हमने बनाए हैं। तो ये जो 27 बसेस का फ्लीट है, ये ग्रीन टाउन से रेलवे स्टेशन तक
98 इसके बस स्टॉप्स बन रहे हैं اور یہ لاہور کی جو گنجان آباد جو علاقے ہیں ان کو آپس میں ہم جوڑ رہے ہیں، جو نہ صرف ٹریفک کے فلو کو کم کرے گا بلکہ لوگوں کو ایک سستی، سیف اور ماڈرن جو ٹرانسپورٹ کی فیسلٹی ہے وہ پرووائڈ کرے گا. اور اس کے لیے ہم نے جو ایک، کیونکہ ظاہر ہے جب آپ الیکٹرک ٹرانسپورٹ لے کے آتے ہیں تو آپ کو اس کا چارجنگ انفراسٹرکچر پہلے بنانا پڑتا ہے. تو پاکستان میں ابھی چارجنگ انفراسٹرکچر اس طرح سے نہیں ہے، تو ہم پنجاب اب بہت بڑے پیمانے پر جو چارجنگ انفراسٹرکچر ہے الیکٹرک وہیکلز کے لیے وہ بنانے جا رہا ہے. اس کے آغاز ہم نے کر دیا ہے. ایک جدید ترین ڈیپو ہم نے بنا دیا ہے جو صرف سولر سسٹم سے بجلی پیدا کرتا ہے، دوسری بجلی سے یہ نہیں چلتا. اور سمارٹ ڈیپو ہے، کمانڈ اینڈ کنٹرول مینجمنٹ سسٹم کے ساتھ ہے، اور وہ اس سے بسز کی ریئل ٹائم مانیٹرنگ ہوگی. آپ گوگل پہ اگر جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی جو پچھلی بس ہے وہ کتنی دیر میں بس سٹاپ تک آئے گی. آپ کو گوگل سے ایک ایک انفارمیشن جو ہے وہ مل جائے گی اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اگلی بس جو ہے وہ کب آئے گی. اور اسی طرح جو اس کے لیے بس سٹیشنز بن رہے ہیں، بلکہ سارے بس سٹیشنز، میں نے اپنے منسٹر ٹرانسپورٹ سے یہ کہا ہے کہ ان بس سٹیشنز کو یا بس سٹاپس کو آپ نے جو وہاں پر پیسنجرز ہیں، ٹریولرز ہیں، ان کے لیے آپ نے سہولیات وہاں پر دینی ہیں، کیونکہ زیادہ تر موسم ہمارا 10 مہینے گرم رہتا ہے. تو میں نے وہاں مسٹ فینز ہم لگوا رہے ہیں، الیکٹرک واٹر کولرز لگوا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو اگر ٹھنڈا پانی پینا ہے تو وہ سہولت ان کو وہاں موجود ہو. اور جو ہم نے خواتین کو امپاور کرنے کے لیے، فائنینشیل اپرچونٹی ان کے لیے کریٹ کرنے کے لیے، ہم نے ہر بس سٹاپ کے اوپر ایک چھوٹا سا کیوسک بنا دیا ہے جہاں پہ کولڈ ڈرنکس اور یہ جو سنیکس ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے ایٹیبلز ہوتے ہیں، وہاں پر اویلیبل ہوں، تاکہ جو بس سٹاپ پہ اگر لوگ ویٹ کر رہے ہیں، اگر انہوں نے کچھ کھانا پینا ہو تو وہاں پر وہ بھی ان کے لیے سہولت موجود ہو. اور اسی طرح جو خواتین ہیں ان کو یہ ان کے لیے بھی ایک جاب کریشن کا بہت ایک اچھا طریقہ ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ 500 بسز، مزید بسز جو ہے وہ اگست میں انشاءاللہ تعالیٰ آ جائیں گی، اور یہ ایک پہلا فلیٹ ہے ہمارا. فیصل آباد میں ہم الیکٹرک بسز بنا بھی رہے ہیں، اور میں بہت ساری چائنیز کمپنیز کو میں نے دعوت دی ہے کہ میں جو اپنا 1 لاکھ بائکس پر ایئر اسٹوڈنٹس کو فری دینا چاہتی ہوں، تو میں نے چائنا میں بہت ساری کمپنیز جو مجھ سے اب بات کر رہی ہیں ان کو میں نے کہا ہے کہ وہ آئیں اور بڈ کریں، اور ان کو ہم وہ یہاں پر اپنا جو اسمبلی یونٹ ہے وہ لگائیں، یا پھر ابھی وہ اپنی انویسٹمنٹ کریں اور یہاں پر لوکلی الیکٹرک جو بائکس ہیں ان کو پروڈیوس کریں، سستے داموں وہ لوگوں کو اویلیبل ہوں. اس کا ایک بہت اچھا ایک کانسیپٹ آیا ہے، اس سے ہم پرائس ڈراسٹکلی ریڈیوس ہوتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو بیٹری ہے اس کی، جو الیکٹرک وہیکل ہے اس کی سب سے زیادہ جو قیمت ہے وہ اس کی بیٹری کی ہے. اور بیٹری جو ہے وہ اگر خدا نخواستہ چوری ہو جائے تو آپ کی پوری جو وہیکل ہے وہ بیکار ہو جاتی ہے. تو ہم نے اس کا یہ حل ڈھونڈا ہے کہ ہم اسٹوڈنٹس کو وہ بائکس دینے جا رہے ہیں جہاں پہ بیٹری نہیں ہوگی لیکن سواپ سٹیشنز ہوں گے. آپ بیٹری اگر آپ کی ختم ہو رہی ہے تو جگہ جگہ سواپ سٹیشنز ہوں گے، چارجنگ سٹیشنز ہوں گے جو کہ بالکل ایک سٹینڈنگ فریج کی طرح ہے، فریج کی کیبنٹ کی طرح ہے. آپ وہاں جائیں گے، اپنی یا تو چارج کریں گے، آپ کی یونیورسٹیز میں، کالجز میں ہم وہ چارجنگ سٹیشنز آفیسز میں دے رہے ہیں، اور یا پھر آپ جیسے اوبر کو کال کرتے ہیں اور وہ اوبر جہاں پر ہوتی ہے آپ کے پاس ودن منٹس پہنچ جاتی ہے، اسی طرح ہم ایک سسٹم لانا چاہ رہے ہیں جہاں پہ آپ کی بیٹری ختم ہو، آپ کال کریں اور وہ ٹرک آئے، وہ آپ کی جو آپ کی ایگزاسٹڈ بیٹری ہے وہ آپ سے لے لے اور آپ کو وہیں پر نئی بیٹری دے جو چارج بیٹری ہو، اور آپ اپنا سفر جو ہے اس کو دوبارہ ریزیوم کر سکیں. تو میں اس کی خوشخبری جو ہے وہ پنجاب کے اسٹوڈنٹس کو دینا چاہتی ہوں. تو مجھے بہت خوشی ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہم ایک اور جو پروجیکٹ ہے وہ ہم نے نہ صرف لانچ کر لیا بلکہ وہ کل پنجاب کی، لاہور کی سڑکوں پہ ہوگا. جب بھی آپ کو گرین بس نظر آئے تو آپ سمجھ لو کہ یہ نواز شریف صاحب کا لانچ کیا ہوا پاکستان کا پہلا الیکٹرک بسز کا اتنا بڑا فلیٹ ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ سندھ حکومت نے بھی الیکٹرک بسز شروع کی ہیں، بہت اچھی بات ہے، باقی صوبوں کو بھی کرنی چاہیے، لیکن پنجاب میں کیونکہ ہم بہت بڑی تعداد میں ان بسز کو لے کے آ رہے ہیں
اور الیکٹرک جو وہیکلز ہیں ان کو ہم پروموٹ کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھوں گی کہ پنجاب میں، اور یہ کہنا چاہوں گی کہ پنجاب نے جو گرین پنجاب کا انیشیٹو اٹھایا ہے اس کا جو اسکیل ہے وہ سب سے زیادہ ہے ماشاءاللہ. جب اس طرح کی پروجیکٹس کی لانچنگ ہوتی ہے اور پنجاب میں خصوصاً ہوتی ہے تو سب کو حیرانگی ہوتی ہے، اور کہ خدمت میں، انوویشن میں، پروجیکٹس میں نواز شریف کے سپاہی کس طرح باقیوں سے بازی لے جاتے ہیں.